بسم الله الرحمن الرحيم. بخاری شریف کی حدیث نمبر 1114. حدثنا ابو نعیم قال حدثنا ابن عیینۃ عن الزہری عن انس رضی اللہ عنہ قال سکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من فرس فخدش او فجوہش شکہ الایمن فدخلنا علیہ نعوده فحضرت الصلاۃ فصلى قائدا فصلیناه قعودا وقال انما جعل الامام لیؤتم به فاذا کبر فَكَبِّرُوا وَإِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا وَإِذَا رَفَعَ فَارْفَعُوا وَإِذَا قَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ فَقُولُوا رَبَّنَا وَلَكَ الْحَمْدُ. حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے سے گر پڑے، اس کی وجہ سے آپ کے دائیں پہلو پر زخم آ گئے، اور ہم مزاج پرسی کے لیے گئے تو نماز کا وقت آ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر نماز پڑھائی، ہم نے بھی بیٹھ کر آپ کے پیچھے نماز پڑھی، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی موقع پر فرمایا، امام اس لیے ہے تاکہ اس کی پیروی کی جائے، اس لیے جب وہ تکبیر کہے تم بھی تکبیر کہو، جب وہ رکوع کرے تم بھی رکوع کرو، اور جب وہ سر اٹھائے تو تم بھی سر اٹھاؤ، اور جب وہ سمیع اللہ لمن حمدہ کہے تو تم ربنا ولک الحمد کہو. امام اگر بیٹھ کر نماز پڑھائے تو مقتدی بھی پیچھے بیٹھ کر نماز پڑھیں، یہ حکم ابتدا کے اندر تھا، لیکن بعد میں آخری نماز مرض الموت میں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور صحابہ آپ کے پیچھے کھڑے تھے، اسی وجہ سے پہلا حکم منسوخ ہو گیا.